Rahim, lecture of biology for 9th class. Today is our topic of discussion biology का तारुफ। आज जो टॉपिक हमने डिस्कस करना है वो है बायोलॉजी का तारुफ। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि बायोलॉजी क्या है। तो बायोलॉजी हमारे पास बेसिकली साइंस की ब्रांच है जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज़म्स का मुतालिया किया जाता है, जिसमें ज़िंदा जानदारों का या जिसमें ज़िंदगी का मुतालिया किया जाता है, ऐसी साइंस की ब्रांच को बायोलॉजी का नाम दिया जाता है। अब इससे पहले कि हम फर्दर इसको डिटेल से देखें, हमें ये पता होना चाहिए कि साइंस क्या है। जैसे मैंने अभी कहा कि बायोलॉजी साइंस की एक ब्रांच है, तो इससे पहले कि हम बायोलॉजी को देखें हमें ये पता होना चाहिए कि साइंस की डेफिनेशन क्या है। तो अगर हम ये देखें कि साइंस क्या है, तो साइंस वो इल्म है जिसमें फितरत के असूलों को समझने के लिए मुशाहदात और तजर्बात किए जाते हैं और उनसे मंतकी नताइज अख़ज़ किए जाते हैं। कि साइंस एक ऐसा इल्म है कि जिसमें हम नेचर को समझने के लिए, फितरत को समझने के लिए मुशाहदात करते हैं, फिर उन मुशाहदात को साबित करने के लिए तजर्बात करते हैं, फिर तजर्बात करने के बाद हम नताइज अख़ज़ करते हैं, और जब वो नताइज हमारे पास आ जाते हैं तो फिर हमें ये पता चलता है कि जो मुशाहदा किया गया था वो ठीक था या गलत था। तो साइंस वो इल्म है जिसमें फ़ितरत के असूलों को समझने के लिए मुशाहदात और तजर्बात किए जाते हैं और उनसे मंतकी नताइज अख़ज़ किए जाते हैं। पुराने वक्तों में साइंसी मालूमात को मुख्तलिफ़ शाखों में तकसीम नहीं किया जाता था जिस तरह के आज किया जाता है। तमाम साइंसी मालूमात एक ही उन्वान यानी साइंस के तहत ही बयान की जाती थीं, लेकिन वक्त गुज़रने के साथ साथ जब साइंसी मालूमात में इजाफ़ा होता गया तो साइंस की बेशबहा मालूमात को मुख्तलिफ़ शाखों मसलन बायोलॉजी, फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स वगैरह में तकसीम कर दिया गया। पुराने वक्तों में क्या किया जाता था कि जितने भी मुशाहदात थे या जितने भी प्रॉब्लम्स थे उन्हें एक ही उन्वान यानी साइंस में ही एक्सप्लेन कर दिया जाता था। यानी क्या था कि साइंस की मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ नहीं थी, साइंस को फर्दर शाखों में या मज़ीद डिवीजन्स में डिवाइड नहीं किया गया था। तो क्या था कि जितने भी प्रॉब्लम्स थे, चाहे वो मैथ्स के हैं, फ़िज़िक्स के हैं, बायो के हैं, केमिस्ट्री के हैं, वो सब के सब साइंस में ही डिस्कस हो जाते थे। लेकिन फिर क्या हुआ, जैसे जैसे साइंसी मालूमात बढ़ती गईं तो साइंटिस्ट ने साइंस की बेशबहा मालूमात को मुख्तलिफ़ शाखों में तकसीम कर दिया। जिस तरह अगर हम बायोलॉजी देखें, इसमें हम लिविंग ऑर्गेनिज़म को डिस्कस करते हैं, फ़िज़िक्स में हम मैटर और एनर्जी को डिस्कस करते हैं, केमिस्ट्री में हम मैटर को डिस्कस करते हैं, और मैथमेटिक्स में हम मैथ यानी कि अलजब्रा वगैरह और इस तरह की चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो क्या किया गया कि साइंस को मुख्तलिफ़ शाखों में तकसीम कर दिया गया। अब है बायोलॉजी का तारुफ। सबसे पहले बायोलॉजी की डेफिनेशन है। बायोलॉजी से मुराद ज़िंदगी का साइंसी मुतालिया है। इसमें हम लिविंग ऑर्गेनिज़म को डिस्कस करते हैं, ज़िंदगी को डिस्कस करते हैं, और बायोलॉजी का लफ्ज़ दो यूनानी लफ्ज़ों से अख़ज़ किया गया है। फर्स्ट वर्ड है बायोस और दूसरा है लोगोस। पहला लफ्ज़ क्या है? बायोस, और दूसरा लोगोस है। ठीक है। बायोलॉजी से मुराद ज़िंदगी का साइंसी मुतालिया है। लफ्ज़ बायोलॉजी दो यूनानी अल्फाज से अख़ज़ किया गया है। ये अल्फाज बायोस और लोगोस हैं। अब हम देखते हैं बायोस और लोगोस का मतलब क्या है। बायोस का मतलब है ज़िंदगी। बायोस का लफ्ज़ी मतलब क्या है? ज़िंदगी। और लोगोस का लफ्ज़ी मतलब है सोचना और वजह तलाश करना। ठीक है। हर चीज़ के बारे में सोचना और उसकी वजह तलाश करना। अगर हम ज़िंदगी जो है उसके बारे में सोचेंगे नहीं, उसकी वजह नहीं तलाश करेंगे, उसका ओरिजिन नहीं देखेंगे कि ज़िंदगी की इब्तिदा किस तरह से हुई, तो हमारे पास इंफॉर्मेशंस नहीं इकट्ठी होंगी। और जब हमारे पास ज़िंदगी के बारे में नॉलेज नहीं होगा
اور ہم زندگی کا مطالعہ نہیں کریں گے تو کیا ہوگا کہ ہم اپنے پرابلمس کو سالو نہیں کر سکیں گے. اس وجہ سے ضروری ہے کہ زندگی کا مطالعہ کیا جائے. کیوں کیا جائے؟ تاکہ صحت سے متعلق مسائل کے بارے میں اور ماحول سے متعلق مسائل کے بارے میں ان کا حل ڈھونڈا جائے، ان کو سالو کیا جائے. بایولوجی کے اس کورس میں ہم پڑھیں گے کہ انسان جانداروں کے متعلق علم حاصل کیسے کرتا ہے. فطرت کو سمجھنے اور اس کی تعریف کرنے کے لیے یہ لازم ہے کہ جانداروں کی ساختوں یعنی ان کے سٹرکچرز جو ہیں، افعال کہ وہ ساختیں جو ہیں وہ کام کس طرح کرتے ہیں، وہ اور دوسرے متعلقہ پہلوؤں کا مطالعہ کیا جائے. جانداروں کا علم حاصل کرنے سے صحت، خوراک اور ماحول وغیرہ سے متعلق مسائل کی معلومات اور حل بھی ملے ہیں. ڈیفینیٹلی جب ہم علم حاصل کریں گے جانداروں کی ساختوں کے بارے میں، افعال کے بارے میں کہ ساختیں جو ہیں، سٹرکچر جو ہیں وہ فنکشن کیا کیا پرفارم کرتے ہیں، تو جتنے بھی مسائل ہیں ہمیں ان کا حل ملے گا. نیکسٹ ہمارے پاس ہے بایولوجی کی ڈویژنز اور شاخیں. پہلے ہم بایولوجی کی بڑی ڈویژنز اور شاخوں کی بات کریں گے. یہ ہمارے پاس 3 ہیں: زولوجی، باٹنی اور مائکرو بایولوجی. اب زولوجی کیا ہے؟ زو کا لفظ جو ہے وہ اوریجنیٹ ہوا ہے اینیمل سے. زو کا مطلب ہے اینیمل. زو میں کیا ہوتے ہیں؟ جانور ہوتے ہیں نا. زو کا مطلب ہے اینیمل یعنی کہ جانور، اور لوگی کا مطلب ہے ٹو اسٹڈی. تو زولوجی کا مطلب ہے کہ بایو کی ایسی برانچ جس میں جانوروں کے متعلق سائنسی علم حاصل کیا جاتا ہے. بایو کی ایسی برانچ جس میں جانوروں کے متعلق سائنسی علم حاصل کیا جاتا ہے اسے زولوجی کہتے ہیں. نیکسٹ ہے ہمارے پاس باٹنی. باٹنی کا ورڈ اوریجنیٹ ہوا ہے پلانٹ سے. باٹنی کا مطلب ہے پلانٹس، اینڈ اس میں اوورآل اگر آپ اس کو ڈیفائن کریں تو یہ بایولوجی کی ایک ایسی شاخ ہے جس میں پودوں کے متعلق سائنسی علم حاصل کیا جاتا ہے. بایولوجی کی اس ڈویژن کا تعلق پودوں کے سائنسی مطالعے سے ہے. اس کے بعد ہم پودوں کے سٹرکچرز کے بارے میں اور پودوں کے فنکشنز کے بارے میں اور پودوں کی پروسیس کے بارے میں کہ وہ فوڈ کس طرح سے سنتھسس کرتے ہیں، جو ہم سارا کچھ بتاتے ہیں وہ اسی برانچ کے انڈر اسٹڈی کیا جاتا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے مائکرو بایولوجی. مائکرو کا مطلب ہے مائکرو آرگنیزمز. مائکرو آرگنیزمز کا مطلب ہے ایسے جاندار جو ہمیں عام آنکھ سے دکھائی نہیں دیتے، جن کو دیکھنے کے لیے مائکروسکوپ کی ضرورت ہوتی ہے. اس ڈویژن میں ہم کیا کرتے ہیں؟ مائکرو آرگنیزمز کا سائنسی مطالعہ کرتے ہیں. اور مائکرو آرگنیزمز کی ایگزامپلز ہیں ہمارے پاس بیکٹیریا وغیرہ، ٹھیک ہے، جو ہمیں نیکڈ آئی سے نظر نہیں آتے، انہیں دیکھنے کے لیے ہمیں مائکروسکوپ کی ضرورت ہوتی ہے. مائکرو بایولوجی کیا ہے؟ اس ڈویژن کا تعلق مائکرو آرگنیزمز مثلاً بیکٹیریا وغیرہ کے سائنسی مطالعہ سے ہے. اب یہاں سے آپ کو جو کویسچنز آئیں گے وہ آپ نوٹ کر لیں. کویسچن ہے آپ کے پاس. کویسچن نمبر 1 ہے سائنس کی تعریف کریں. کویسچن نمبر 1 ہے سائنس کی تعریف کریں. اس کا آنسر ہے سائنس وہ علم ہے جس میں فطرت کے اصولوں کو سمجھنے کے لیے مشاہدات اور تجربات کیے جاتے ہیں اور ان سے منطقی نتائج اخذ کیے جاتے ہیں. مشاہدات کیے جاتے ہیں، تجربات کیے جاتے ہیں اور پھر نتائج اخذ کیے جاتے ہیں. یہ ڈیفینیشن کا آنسر ہے. نیکسٹ آپ کے پاس کویسچن ہے کویسچن نمبر 2 بایولوجی کی تعریف کریں. بایولوجی کی تعریف کریں. تو اس کا آنسر آپ کے پاس یہ ہے. بایولوجی سے مراد زندگی کا سائنسی مطالعہ ہے. لفظ بایولوجی 2 یونانی الفاظ سے اخذ کیا گیا ہے. یہ الفاظ بایوس اور لوگوس ہیں. بایوس کا مطلب ہے زندگی اور لوگوس کا لفظی مطلب ہے سوچنا اور وجہ تلاش کرنا. یہاں سے یہاں تک یہ بایولوجی کی ڈیفینیشن ہے کہ بایولوجی کا مطلب کیا ہے؟ زندگی کا سائنسی مطالعہ. نیکسٹ آپ کے پاس ہے زولوجی اور باٹنی میں فرق کریں. سوال نمبر 3 ہے زولوجی اور باٹنی میں فرق کریں. تو یہ آپ کے پاس زولوجی کی ڈیفینیشن ہے. بایولوجی کی اس ڈویژن میں جانوروں کے متعلق سائنسی علم حاصل کیا جاتا ہے اور یہ باٹنی کی ہے. بایولوجی کی اس ڈویژن کا تعلق پودوں کے سائنسی مطالعہ سے ہے. زولوجی میں جانوروں کا سائنسی مطالعہ کیا جاتا ہے اور باٹنی میں پودوں کا.
نیکسٹ سوال نمبر 4 ہے مائکرو بایولوجی کی تعریف کریں. سو اس کا آنسر ہے یہ. اس مائکرو بایولوجی اس ڈویژن کا تعلق مائکرو آرگنیزمز مثلاً بیکٹیریا وغیرہ کے سائنسی مطالعے سے ہے. اور مائکرو آرگنیزمز کیا ہیں؟ جو ہمیں نیکڈ آئی سے دکھائی نہیں دیتے، جن کو دیکھنے کے لیے مائکروسکوپ کی ضرورت ہوتی ہے.